اب مکہ والوں نے اور زیادہ زور شور سے تیاری کر کے مدینہ پر اٹیک کا منصوبہ بنایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے واقف ہوئے تو انہوں نے اپنے مدینہ کے لوگوں سے مشورہ کیا۔ اب یہاں پر ایک پوائنٹ جو ویری امپورٹنٹ ہے اس کو میں تھوڑا سا فوکس کر کے آگے دہلی سے لوگوں کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے مشورہ کیا تو اس میں کچھ لوگوں کا مشورہ یہ تھا کہ مدینہ کے اندر رہ کر لڑا جائے، کچھ کا یہ تھا کہ مدینہ سے باہر جا کے لڑا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یعنی زیادہ جو آپ انکلائن تھے وہ یہ تھے کہ مدینہ کے اندر رہ کے لڑا جائے، لیکن کچھ جو نوجوان صحابہ تھے ان کا تھا کہ ہم باہر جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر گئے، آپ نے ہتھیار پہنے، اکوپ ہوئے اور واپس جب مسجد نبوی میں آئے تو آپ جب گھر گئے تو ان نوجوان صحابہ سے کچھ دوسرے صحابہ نے یہ کہا کہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ مدینہ کے اندر رہ کے لڑیں، تو آپ لوگوں نے زیادہ ان کو فورس کیا ہے یا ان ادر ورڈز کے زیادہ آپ نے وہ دکھائی ہے چستی چالاکی، تو ایسا آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ اس پر ان لوگوں نے بھی سوچا کہ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس گھر سے آتے ہیں نا، ہم انہیں کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے مدینہ کے اندر رہ کے لڑتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آئے تو آپ نے ہتھیار پہنے ہوئے تھے، تو ان لوگوں نے جب اس خواہش کا اظہار کیا کہ ہمیں لگتا ہے کہ آپ یہ چاہتے تھے تو ایسے ہی کر لیتے ہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب میں نے ہتھیار پہن لیے ہیں، اب ہم باہر ہی جائیں گے۔ یعنی جب ایک اللہ کے نبی ارادہ کر لیتے ہیں تو پھر ودڈرا نہیں کرتے اس سے، یہ ایک اس کا پہلو ہے۔ یعنی لیڈرشپ جب سٹیپ فارورڈ ہوتی ہے تو پھر وہ سٹیپ بیک نہیں ہوتی، اب فتح اور شکست اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے لیکن وہ پھر آگے موو کرتے ہیں، اگر پھر لیڈر پیچھے ہٹ جائے پھر قوم کا مورال ڈاؤن ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، وہ ایکسکلوسیو کیسز ہوتے ہیں لیکن پھر بھی ہمارے لیے ایگزامپلز سیٹ کر کے گئے ہیں کہ اس لحاظ سے ہمیں ان کو فالو بھی کرنا چاہیے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے باہر نکلے، وہاں پر جہاں آج کل اود کی جگہ ہم جاتے بھی ہیں، وہاں آپ نے اپنی آرمی کو ترتیب دیا اور ایک جو وہاں ایک چھوٹی سی مٹی کی پہاڑی بنی ہوئی ہے وہاں پر آپ نے لوگوں کو اپوائنٹ کیا، دوسری طرف بھی لوگوں کو اپوائنٹ کیا اور انہیں آپ نے یہ کہا کہ آپ نے اس جگہ کو نہیں چھوڑنا جب تک اگلا آرڈر نہ آ جائے، کیونکہ جب فرسٹ آرڈر آپ کو دے دیا جاتا ہے تو آپ اس کے پابند ہوتے ہیں جب تک نیو آرڈر آپ کے پاس نہ آ جائے اپنی لیڈر کی طرف سے۔ تو وہاں پر وہ لوگ اپوائنٹ تھے۔ اب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسٹریٹجی اور وزڈم تھا، حالانکہ عام روٹین میں دیکھا جائے تو وہ سائڈ مدینے والی سائڈ بنتی جہاں آپ لوگوں کو اپوائنٹ کر رہے ہیں، وہ جو دشمن کا سائڈ بنتی وہ سائڈ نہیں ہے، یعنی آپ اپنے گھر والی سائڈ بھی ان کو اپوائنٹ کر رہے ہیں، تو یہ آپ کا فورس سائڈ تھا کہ ادھر سے پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں اٹیک کی۔ ان لوگوں کو آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ نے یہ جگہ نہیں چھوڑنی اگرچہ آپ کی یہ پنڈلیاں اس جگہ کو کہتے ہیں کہ یہ چیزیں نوچ کے کھا جائیں، ایک بڑا پرندہ ہوتا ہے کہ وہ بھی نوچ کے کھا جائے تو آپ نے یہ جگہ نہیں چھوڑی، اتنا سخت آرڈر تھا۔ لیکن جب وہاں پہ فائٹ ہوئی، مسلمان اوور کم ہو گئے اور جو نان بلیورز تھے مکنز وہ وہاں سے بھاگ گئے، تو وہاں بوٹی مال غنیمت کو اکٹھا کرنے کے لیے لوگ سارے وہاں پر جمع ہو، اور اب یہ لوگ جو وہاں باڑی پہ پوائنٹ تھے یہ بھی وہاں سے دوڑے مال غنیمت کے لیے، اور وہاں پر ایک صحابی ان کو بلاتے رہے ہیں کہ ہاں کہ آپ لوگ یہ کام نہ کرو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ کہ یہیں پہ رہنا ہے۔ لیکن اب یہاں پر ایک مسکنسیپشن ان کی ہے، جو دوسرے صحابہ بوٹی کے لیے وہاں پہ گئے ہیں، کہ چونکہ جنگ ختم ہو گئی ہے، دشمن بھاگ گیا ہے، تو اس لیے اب وہ آرڈر جو ہے وہ مطلب ہے کہ پورا ہو چکا ہے، اب ہم جا سکتے ہیں۔ یہ ان کی مس انڈرسٹینڈنگ ہے، اس کو ہم ڈیلیبریٹلی ڈس اوبیڈینس نہیں کہیں گے، مس انڈرسٹینڈنگ ضرور ہے، ان ادر ورڈز کہ آپ ان کا یہ کہیں کہ جلد بازی بھی ہے۔ اب وہ لوگ جب وہاں پر گئے تو مکہ کے نان بلیور وہاں سے جا چکے تھے، آگے جا کر خالد بن ولید جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہوں نے دوبارہ واپس آ کر تھوڑا سا اس کا ویو لیا بیٹل فیلڈ کا، انہیں لگا کہ سارے لوگ وہاں پہ بوٹی اکٹھی کرنے میں مصروف ہیں، اور یہ اسی پہاڑی والی سائڈ سے یعنی مدینے والی سائڈ سے انہوں نے آ کے اٹیک کر دیا اپنے ساتھیوں کے خلاف،
جب انہوں نے سرپرائز میں ان کو لیا مسلمانوں کو, تو مسلمان اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکے, ایک دوبارہ سے جنگ شروع ہو گئی, کافر بھی واپس لوٹ آئے جو بھاگ رہے تھے. اس سے یہ ہوا کہ مسلمانوں کو پھر ڈیفیٹ کا سامنا کرنا پڑا ہے. جنرلی ہم اس چیز کو یوں نہیں کہتے کہ ہمیں ڈیفیٹ ہوئی, بٹ دس از دا فیکٹ, قرآن نے اس کو کہا ہے, اور اس کی وجہ بھی قرآن نے بتائی کہ آپ لوگوں نے اس مال کو جمع کرنے کے لیے اللہ کے رسول کی نافرمانی کی گئی, اور اس کا نتیجہ یہ آپ لوگوں کو بھگتنا پڑا. پھر وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم بھی ہوئے, آپ کے دانت بھی شہید ہوئے, اور جس سے یہ بات مشہور کر دی گئی کہ معاذ اللہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل شہید کر دیا گیا, جس سے مسلمانوں کا مورال بہت ڈاؤن ہوا اور کافی سارا مسلمانوں کا جانی نقصان ہوا, کہ 70 مسلم جو ہے وہ شہید ہوئے. اب اس کی بہت زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا, بہت سارے اس سے ریلیٹڈ انسیڈنٹس ہیں. اب اس کے آؤٹ کمز کی طرف ہم آ جاتے ہیں, یا لیسن ہمیں کیا ملتے ہیں. آؤٹ کم تو یہ ہے کہ جو عرب یہ تھے مکنز, یہ زیادہ شیر ہو گئے کہ اب مسلمانوں کو ختم کر سکتے ہیں. اگلی تیاری میں یہ مصروف ہو گئے کہ جو ان کا بدر والا ایک تھا وہ انہوں نے حساب برابر کر دیا. وہاں ان کے 70 قتل ہوئے تھے, یہاں 70 مسلمان شہید ہو گئے, اور یہ زیادہ ان کو انکریجمنٹ ملی کہ یہ کوئی اتنی بڑی طاقت نہیں ہے, ہم ان کو ختم کر سکتے ہیں. لہذا وہ ایک اگلی تیاری میں مصروف ہو گئے, اور وہ تیاری ان کی ایک بڑے سکیل پر تھی کہ اب اتنا بڑا اٹیک کرو مسلمانوں پر کہ ان کو ختم کر کے رکھو. اور اس کے جو لیسن ہیں ہمارے لیے وہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی آرڈر, وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو اپیرنٹلی, ہمیں اس کو فالو کرنا ہے. اگر نہیں کریں گے تو اس سے ہمارا نقصان ہوگا, اور انٹل کہ سیکنڈ آرڈر آ جائے ہمیں فرسٹ آرڈر پر کارمند رہنا ہے, پوری پابندی سے اس پہ عمل کرنا ہے. پھر یہ کہ جو دنیا کا لالچ ہے وہ بوٹی کی صورت میں ہو یا کسی اور فارم میں ہو, وہ ہمیں نہیں کرنا. جو اصل میں سکسیس ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ماننے میں ہے. پھر اسی کی ہم تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں, تو جب مشاورت ہو رہی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ڈیزائر تھی یا جیسے آپ چاہ رہے تھے, ہمیں اس کو زیادہ کنسیڈر کرنا چاہیے تھا. یا جن مسلمانوں کی یہ خواہش تھی کہ مدینے سے باہر جا کے لڑے, ان کو بھی اس چیز کو دیکھنا چاہیے تھا کہ جو اللہ کے رسول چاہ رہے ہیں ہم بھی ویسا ہی کریں. یہ بہت سارے فیکٹرز اس میں جب اکٹھے ہو جاتے ہیں تو یہاں پہ لیسن ہمارے لیے کیا بنتا ہے کہ ہر لحاظ سے اپنے عمل میں فکر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی ہے, اور ان کی ہر بات کو 100% امپورٹنس دینی ہے, تو ہمارے لیے سکسیس ہوگا. اب ہم اسے آگے جب آتے ہیں, فورتھ ایئر آف ہجرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرسچنز کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا. اس میں یہ تھا کہ ان کی عرب کے اندر جہاں جہاں ان کے چرچ تھے وہاں پر ان کو عبادت کی آزادی ہوگی. کوئی کرسچین خاتون کسی مسلمان سے شادی کر لیتی ہیں تو اس کو فورس نہیں کیا جائے گا کہ وہ مسلمان ہی ہو جائیں, وہ کرسچین رہ کر اپنے چرچ میں جا کر اپنے طریقے سے عبادت کر سکتی ہیں. اور یہیں پر یہ آیات آیت ایک جو قرآن پاک میں کہ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل شیطان فاجتنبوا لعلکم تفلحون, کہ بے شک شراب جوا بت اور پانسے حرام اعمال ہیں, شیطانی اعمال ہیں, ان سے پرہیز کرو. یعنی شراب کی حرمت اور جوا اور یہ چیزیں ان کے حرام ہونے کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی. اور اس سے پہلے شراب کے بارے میں یہ حکم آ چکا تھا کہ آپ جب شراب پی ہوئی ہو تو نماز کے قریب نہ جائیں, کیونکہ انسان کے سنسز نمب ہو جاتے ہیں, وہ کام نہیں کر رہے ہو تو اسے پتہ نہیں ہوتا کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں کیا کر رہا ہوں. یعنی شراب کو بالکل حرام نہیں کیا گیا تھا, لیکن اس کے بارے میں یہ مسلمانوں کو بتا دیا گیا تھا کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے. اس کے بعد پھر یہ واضح طور پر حکم آ گیا کہ یہ حرام ہے, اور پھر اس کو کمپلیٹلی بین کر دیا گیا. ففتھ ایئر آف ہجرا, بیٹل آف ٹرنچ, اٹ از ویری ویری امپورٹنٹ ان دا ہسٹری آف اسلام. اس میں جیسا کہ میں نے بتایا کہ اود میں, اود کے بعد جو مکہ کے لوگ تھے نان بلیورس تھے, انہیں یہ لگا کہ مسلمانوں کو ختم کیا جا سکتا ہے, تو انہوں نے پورے عرب کے مختلف قبیلوں کو اکٹھا کرنا شروع کیا کہ ہم مدینہ پر ایک ایسا اٹیک کریں گے کہ ان کو بالکل ختم کر کے رکھ دیں. اور اس میں مسلمانوں کے خلاف وہاں پر جو جیوز تھے وہ بھی کام کر رہے تھے.
کیونکہ عبداللہ بن ابی کا جو میں نے ذکر کیا اس نے مختلف موقعوں پر مسلمانوں کے ساتھ سازشیں کیں، جیسا کہ غزوہ احد کے موقع پر بھی وہ اپنے راؤنڈ اباؤٹ 300 ساتھیوں کو لے کر بہانہ بنا کے واپس چلا گیا تھا، اور یہاں پہ بھی اس کا ایک کردار تھا جیوز اور اس کا، کہ انہوں نے اندر کھاتے مکہ والوں کے ساتھ ساتھ باز کی کہ بنو قینقہ اور یہ جو خاص کر قبیلے تھے کہ آپ باہر سے اٹیک کریں ہم اندر سے کر دیں گے، اس طرح مسلمانوں کو ہم یہاں سے ختم کر سکتے ہیں. یہ ساری جو پروگرام بنا ہوا تھا یہ بنا ابو سفیان نے اور قبیلوں کو بھی اکٹھا کیا، اور 5 ہجری میں 5th year of ہجرا میں انہوں نے مدینہ پر اٹیک کرنے کا منصوبہ بنایا. اب جب وہ تقریباً 3-4 ہزار لوگوں کو لے کر مدینہ کے باہر آ کر انہوں نے کیمپنگ کی، 10,000 تو اس وقت کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت بڑی تعداد تھی، اور مسلمان اس پوزیشن میں نہیں تھے اپیرنٹلی کہ ان کا مقابلہ کر سکے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا لوگوں کے ساتھ کہ کیا کیا جائے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ پرشیا سے تھے، فارس ایران یا پرشیا کو کہتے اس لیے ان کو فارسی کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ ہمارے یہاں جب جنگیں ہوتی ہیں تو جب زیادہ کروشل سچویشن ہو تو ہم ایک ٹرنچ بناتے تھے، خندق کھودتے تھے تاکہ دشمن اندر نہ آ سکے اور ہم وہاں پہ محفوظ ہو کر اس کا مقابلہ کر سکیں. تو اس مشورے کو مانا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے ایک سائٹ پر جہاں سے دشمن کے آنے کا زیادہ خطرہ تھا وہاں پر آپ نے یہ ٹرنچ بنوائی، خود اس میں آپ کام کرتے رہے. جس میں ایک بڑا مشہور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے جو میں یہاں پہ کوٹ کر دیتا ہوں، آگے چل کے ہم اس کے ریزلٹس دیکھیں گے. اب ٹائم یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس کھانے پینے کا بھی مشکلات ہیں، ایک ٹف ٹائم تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آئے، انہوں نے کہا جی ہمیں 2 دن یا 1 دن یا اتنے دن بھوکے ہو گئے ہیں، اور انہوں نے پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا، لیکن جب آپ کو بہت بھوک ہو نا تو آپ ایسے ہو جاتے ہیں، تو پتھر باندھ کے وہ سیدھے تھے تاکہ ہم کچھ کام کر سکیں. تو ایک شخص نے دکھایا کہ آپ نے پیٹ پہ پتھر باندھ رکھا ہے، میرے پاس کھانے کو کچھ نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پیٹ دکھایا، 2 پتھر باندھے ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان لوگوں کے ساتھ مزدوروں کی طرح کام کر رہے تھے، ٹرینچ کی کھدائی ہو رہی تھی، تو آپ نے ایک جگہ پر ہٹ کیا پتھر کو اور یہ کہا کہ کیسر فتح ہو گیا، یعنی روم فتح ہو گیا. یہ کب آپ بات کر رہے ہیں؟ جب آپ ٹرینچ کھود رہے ہیں، اور پھر آپ نے ایک ہٹ کیا دوسرے پتھر کو اور کہا کہ کسرا یعنی ایران فتح ہو گیا. اب اس وقت بھی کچھ لوگ منافق یا کمزور ایمان والوں نے یہی سوچا یا کہا کہ ہم اپنی حفاظت کے لیے اندر گھسے ہوئے ہیں، باہر نکل کے لڑ نہیں سکتے، اور بات یہ کر رہے ہیں کہ کیسر فتح ہو گیا، کسرا فتح ہو گیا. لیکن جو مسلمان ایمان والے تھے، مومنین تھے، انہیں اس بات کا تب بھی یقین تھا کہ ایسا ہوگا، اور وہ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں ہوا. یہاں پر اسی سے ریلیٹڈ میں دوسری بات بھی کہہ دوں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چیز کر رہا تھا سراقہ بن مالک، تو اس کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاف کیا تو اسے یہ کہا کہ سراقہ وہ وقت کیسا ہوگا کہ جب تم مصر کے بادشاہوں کے کنگن پہنو گے. تو اس کو بھی میں بعد میں آگے وہاں پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ٹائم میں ایکسپلین کر دوں گا. اب یہاں پر مسلمانوں کے لیے بہت ٹف سچویشن ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکا، سخت سردی تھی، سخت ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لوگوں سے کہا کہ کوئی ہے ایسا جو کہ دشمن کی خبر لے کے آئے. تو سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایک صحابی جن کا نام تھا حذیفہ بن یمان، وہ اپنی جگہ چینج کرنے لگے، ادھر سے اٹھ کے ادھر جانے لگے. تو وہ یوں ہی کھڑے ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا آپ جانا چاہتے ہیں؟ تو انہوں نے پھر آگے سے انکار نہیں کیا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی میں جاتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے جائیں. اب وہ وہاں سے نکلے، ان کو آپ نے کہاں بھیجا؟ دشمن کی خبر لینے کے لیے. اب سخت سردی ہے، تیز ٹھنڈی آندھی چل رہی ہے، اندر کیمپس کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ شیورنگ کانپ رہے ہیں. مضافہ کہتے ہیں کہ میں جو ہی باہر نکلا تو نہ مجھے سردی لگ رہی ہے نہ مجھے کوئی خوف ہے. تو میں گیا وہاں جا کے ابو سفیان کے کیمپوں میں گھس گیا،
तो वहां जाकर मैं उनमें बैठा हुआ था, किसी को नहीं पता रात का अंधेरा कि कौन है हमारे दरमियान। तो अबू सुफियान बहुत वाइज और तेज आदमी थे। अब वो अपने लोगों से कह रहे हैं कि देखो ये अंधेरा है, आंधी भी चल रही है, कहीं कोई मुसलमान हमारे अंदर घुस ना जाए हमारी खबर लेने के लिए, तो ऐसे करो कि एक दूसरे के हाथ पकड़ लो और एक दूसरे से उसका नाम नसब पूछो ताकि आपको पता हो कि हमारे दरमियान कोई और तो नहीं। अब हजरत उज़ाफा बिन यमान ये बात सुन रहे थे, उन्होंने फौरन एक बंदे के इधर से हाथ पकड़ लिया कि इधर से पकड़ लिया, एक से पूछा अच्छा तुम्हारा क्या नाम है, दूसरे से पूछा तुम्हारा क्या नाम है, उनको अपना नाम पूछने का मौका ही नहीं दिया। इसलिए कहा जाता है कि सबसे पहले जो इंटेलिजेंस ऑफिसर है मुसलमानों के हजरत उज़ाफा बिन यमान है, और वहां पर उन्होंने चंद घंटे गुजारे, सारी उनकी खबर ली। तो ये वापस गए और जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे कहते हैं कि जब तक मैं बाहर रहा हूँ कैंप पे तो मुझे कोई सर्दी नहीं कुछ नहीं, जो ही कैंप में गया हूँ तो फिर सर्दी लगनी शुरू हो गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर इन्होंने सारी खबर दी। ये एक इनका मेजर रोल है, आई डोंट नो इट इज इन योर बुक का नाम, तो इसको आप वहां पे कोट करेंगे कि जंग के जो इंसिडेंट्स हैं उनमें ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट है। हाँ लिख सकते हैं। और यहाँ पे दूसरा जो रोल है हजरत नुआइम रजी अल्लाह ताला को, हम उर्दू में हजरत नईम उनको कहते हैं, अरबिक में उनको नुआइम कहा जाता है। ये उसी जंग के दौरान यानी अभी जंग का माहौल बन रहा है, मुसलमान खंदक खोद रहे हैं और ये मुसलमान हो जाते हैं, उससे पहले ये मुसलमान नहीं थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब ये इस्लाम कबूल करते हैं तो ये कहते हैं कि मैं जंग में कुछ कर सकता हूँ। अब एक आदमी है वो जंग का क्या कर सकता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसने इजाजत ली कि आप मुझे इजाजत दे दें मैं जंग का पासा पलट के रखूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको इजाजत दे दी कि ठीक है। अब ये चूंकि उस वक्त मुसलमान हो रहे हैं, यहूदियों को भी नहीं पता कि ये मुसलमान हैं और मक्का वालों को भी नहीं पता कि ये मुसलमान हैं, अब इन्होंने क्या किया कि अब यहाँ पे बड़ी डिटेल्स हैं, मैं इसको बहुत ही मुख्तसर कर रहा हूँ। ये जाकर ज्यूज से मिले, उन्हें इन्होंने कहा क्योंकि इनका आपस में एग्रीमेंट था मक्का वालों और ज्यूज का कि बाहर से आप अटैक करेंगे अंदर से हम करेंगे, इस तरह ये होगा। तो इन्होंने जाके ज्यूज से कहा कि अच्छा ये आप लोगों ने तो यहाँ पे रहना है, ये मक्का वाले आए हैं, अगर इनको फतह होती है या शिकस्त होती है, अगर शिकस्त होगी तो आप लोगों को तो मुसलमान छोड़ेंगे नहीं क्योंकि आप बदअदबी कर रहे हैं, क्योंकि मुसलमानों के साथ तुम्हारा एग्रीमेंट है मिसाके मदीना का कि आप एक दूसरे के खिलाफ नहीं लड़ोगे, तो तुम्हारा फिर क्या बनेगा। तो अगर इन्होंने आप लोगों के साथ चीट कर दिया मक्का वालों ने तो फिर आप क्या करेंगे। तो उन लोगों ने कहा कि फिर हमें क्या करना चाहिए, इन्होंने कहा कि आप ऐसे करें, उन्हें कहें आप हमारे 10 बंदे हमें दें, अपने बड़े बड़े जो है ना 10 लोग हमें दें, वो हमारे पास रहेंगे और फिर हम अटैक करेंगे। अगर तो उन्होंने आपको अपने 10 मेजर लोग दे दिए तो इट मीन्स वो आप पे ट्रस्ट करते हैं, और अगर उन्होंने ना दिए फिर इसका मतलब है कि गड़बड़े वो आपको मरवाना चाहते हैं। तो ये बात इन्हें समझा के तो ये अबू सुफियान के पास पहुंच गए। उन्होंने कहा कि आपको पता है ज्यूज तो बड़े चीटर हैं, ये इन्होंने रजवा ओद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गद्दारी की और इनका कोई एतबार होता नहीं, तो इन्होंने यहाँ पर रहना, तुम लोग बाहर से आए हो तुम्हें ये अटैक करवा के मुसलमानों से मिल जाएंगे तो तुम्हें मरवा देंगे। तो अबू सुफियान भी बहुत तेज था, उसने कहा कि फिर उसने कहा अभी आप देख लेना, इन लोगों ने आपसे ये कहना कि हमें अपने 10 बंदे दो, ये तुम्हारे 10 बंदे बुलवाएंगे और उनको ये मार देंगे, तो आप देख लो इनके साथ कैसे डील करना है। अबू सुफियान ने कहा अच्छा देखते हैं। अब जब इनकी आपस में दोबारा बातचीत होना शुरू हुई तो ज्यूज ने 10 बंदों की डिमांड कर दी, अबू सुफियान ने कहा कि ये नुआइम सच्चा है। इस तरह वो जो दो ग्रोह थे बाहर और अंदर के उनके दरमियान बदएतमादी पैदा हो गई, मिसट्रस्ट की जो फजा थी वो पैदा हो गई, जिससे वो उस कुव्वत के साथ जो फौरन वो अटैक करने वाले थे वो उन्होंने नहीं किया। अब अबू सुफियान मतलब बाहर बैठे वेट कर रहे हैं कि हम क्या करें। अब ये जो उनका मुहासरा जिसको कहते हैं कि उसको घेर लेना शहर को, अब मुसलमान अंदर बैठे हैं वो लोग बाहर हैं, और मुसलमानों के लिए खाने पीने का सामान भी कम पड़ रहा था, मुश्किल ज़्यादा हो रही थी। नटशेल ये है कि एक इनका बहुत बड़ा फाइटर था, मातबद उसको कहते हैं,
یہ بھی آپ کی بک میں نہیں ہے، آپ انسیڈنٹس میں اس کو لکھ سکتے ہیں، کہ اس نے، وہ اتنا بڑا فائٹر تھا کہ وہ خندق ٹرینچ کو کراس کر گیا، جب اس نے کراس کر لیا اندر آ کر اس نے مطلب کہ للکارا کہ کون ہے جو میرا مقابلہ کرے گا، گھوڑے پہ وہ اندر آیا اور ایک اس میں بہت زیادہ طاقت تھی تو کراس کر لیا اس نے اندر آ کر، جب جو کہ پہلے یہ اسٹائل ہوتا تھا ون ٹو ون فائٹ ہوتی تھی، تو اس نے آ کر للکارا کہ کون ہے جو میرے ساتھ فائٹ کرے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری کو کھڑا کیا، اس نے کہا کہ اس کے ساتھ لڑنا میری شان کے خلاف ہے، مختصر یہ ہے کہ تھرڈ دوسرے بندے کو بھی اس نے ریجیکٹ کیا، پھر تیسرا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کھڑا کیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیونکہ وہ قریشی تھے، ہاشمی تھے، بڑے خاندان کے آدمی تھے، تو اس پہ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے اس کے ساتھ میں فائٹ کروں گا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور جب ان کا آمنا سامنا ہوا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ پہلے آپ اٹیک کریں گے، مالبت نے اٹیک کیا، آپ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو روکا، پھر جب آپ نے جوابی اٹیک کیا تو مالبد نے خود کہتے ہیں لوہے کا لباس جو جنگوں میں پہنا جاتا تھا وہ اس نے پہنا ہوا تھا، تو مالبد کے یہاں سر کو تلوار کاٹتی ہوئی پورے جسم کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا اس نے، اس لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو حیدر کرار کہا جاتا، حیدر شیر کو کہتے ہیں اور کرار کہتے ہیں جو پلٹ پلٹ کر اٹیک کرتا ہو، یعنی آپ کبھی اگر دیکھیں نا یہ اینیملز کی موویز، تو یہ ایسے جا کے پھر واپس آ جاتا ہے لیپرڈ، پھر ایسے جا کے پھر واپس آ جاتا ہے، اور وہ جب یوں واپس آتا ہے تو زیادہ قوت کے ساتھ آتا ہے، اس میں کو کرار بھی کہا جاتا ہے کہ بار بار پلٹ کے اٹیک کرنے والے، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جب اس کے اٹیک کیا تو وہ دو حصوں میں تقسیم ہو گیا، تو اس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ علی کی ایک ضرب خندق دو جہانوں کی عبادت پر بھاری ہے، تو اس سے یہ کہ ان کے حوصلے جو تھے اور پست ہو گئے کہ مالبد کو انہوں نے نہیں چھوڑا تو باقیوں کے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا، المختصر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی کی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تیز آندھی آئی جس نے ان کے کیمپ اکھاڑ دیے، گھوڑے آپس میں مطلب کہ وہ ایک دوسرے سے ٹکرانے لگے، ان کے جو کھانا تھا وہ سارا تباہ و برباد ہو گیا، وہ لوگ سب کچھ چھوڑ کے وہاں سے بھاگ گئے، اللہ کی طرف سے ایسا خوف ان پر طاری ہوا کہ مکہ والے وہاں سے چھوڑ کے بھاگ گئے، وہ وہاں سے چلے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خندق سے نکلے اپنے گھر پہنچے، ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہتھیار اتارے ہیں، عصر سے پہلے کا وقت تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہتھیار اتارے تو جبریل نازل ہو گئے، اور یہاں پر اسی کی یہ سیکوینس میں آتی ہے چیز، اس کا کوشچن آپ کو علیحدہ بھی آ سکتا ہے، ٹرینچ کے ساتھ بھی آ سکتا ہے، جبریل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ دیکھیں فرشتوں نے ابھی تک ہتھیار نہیں اتارے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ بنو قینقاع کو جا کے سبق سکھاؤ جنہوں نے غداری کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ہتھیار پہنے اور صحابہ کو کہا کہ عصر کی نماز بنو قینقاع میں جا کے پڑھنی، تو اب وہاں پہ صحابہ فوراً وہاں پہ چل پڑے، اب یہاں پر پھر ایک جو ہمارے لیے لیسن بھی وہاں پہ بن جاتا ہے کہ کچھ صحابہ نے یہ کیا کہ انہوں نے عصر کی نماز راستے میں پڑھی، کچھ نے بنو قینقاع میں جا کے پڑھی، اب ان کا آپس میں اختلاف بھی ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیونکہ کہا ہے کہ بنو قینقاع میں جا کے نماز پڑھنی ہے تو لہٰذا اور کہیں نماز نہیں پڑھیں گے راستے میں یا مسجد نبی میں بھی نہیں پڑھیں گے، وہاں جا کے پڑھیں گے، انہوں نے وہاں جا کے پڑھی، کچھ نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ تھا کہ رکنا نہیں ہے، فوراً وہاں پہنچو، اس لیے ہم راستے میں نماز پڑھ لیتے ہیں کہ وہاں جاتے جاتے قضا نہ ہو جائے، اس میں اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ دونوں کی اوپینین ٹھیک ہے، ایک نے نماز وہاں جا کے پڑھ لی دیٹس اوکے، دوسرے نے راستے میں پڑھ لی، لیکن یہ نہیں کہ وہ راستے سے نماز پڑھ کے واپس آ گئے، وہ بھی پہنچے وہاں ہیں ڈیسٹینیشن تک وہ گئے ہیں، تو اس لیے دیٹس آلسو اوکے، تو وہاں پھر بنو قینقاع کو جو وہاں پر ان کے لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جیوز کے ہی توریت کے مطابق فیصلہ تھا کہ اگر کوئی غداری کرے تو ان کے مرد مار دو، بچوں کو اور عورتوں کو قیدی کر دو، تو یہ پھر توریت کے مطابق وہاں پہ فیصلہ کیا گیا اور وہاں پہ پھر ان کو مدینہ بدر کر دیا گیا، وہ پھر جا کے لوگ خیبر میں آباد ہوئے، لیکن تورا پہ مانتے تھے نہیں، جی لیکن تورا پہ کیا تھا نا،
نہیں. اب چیز یہ تھی کہ ہم لوگ تورات کو نہیں مانتے, لیکن ہم اس کو اس طرح مانتے ہیں کہ وہ اللہ کی کتاب ہے, لیکن ساتھ یہ بھی اس میں چینجز آ چکی ہیں, جیوز نے اپنی مرضی کے مطابق چینجز کر لی. لیکن اس وقت جو جیوز کے بارے میں ڈسیزن تھا وہ جیوز ہی کے اسکالر سے, یعنی ایک وہ شخص جو مسلمان ہو چکے تھے جیوز سے, ان سے پوچھا گیا کہ تورات اس کے بارے میں کیا کہتی ہے, تاکہ جیوز یہ نہ کہیں کہ مسلمانوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے, تو ہم ان کے مذہب کے مطابق ہی ان کو سزا دی گئی. اب یہاں پر ہم آؤٹ کمز کی طرف آ جاتے ہیں, اور لیسنز آؤٹ کمز دونوں کو آپ لے لیں, کہ ایک تو بیٹل آف فرنچ میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اسٹریٹجی تھی کہ مدینہ کے اندر رہ کر لڑنے کی, اور پھر اس میں لوگوں کو آپ نے ان سے مشورہ کیا, ان کے جس مشورے میں یہ بات طے ہوئی کہ مدینہ کے اندر رہ کے لڑنا ہے, تو اس مشورے پہ عمل کیا گیا, پھر آپ نے لوگوں کے ساتھ مل کر عام لوگوں کی طرح کام کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انٹیلیجنس کو یوز کیا, جیسے اضافہ بن یمان کا میں نے ذکر کیا, پھر وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ صبر اور برداشت کا مظاہرہ کیا ہے کہ گو دشمن باہر بیٹھا ہوا ہے, اندر حالات بہت سخت ہیں, لیکن آپ اس میں اللہ سے دعا بھی کرتے رہے اور اللہ کی رحمت کا انتظار بھی کرتے رہے. لیکن اگر کسی نے باہر سے اندر آنے کی کوشش کی ہے تو پھر یہ نہیں کہ ہاتھ لپیٹ کے بیٹھے رہے, اس کو بھی سبق سکھایا ہے. یہ ساری اسٹریٹجی کو ساتھ ساتھ آپ لے کے چلتے رہے, دشمن سے آگاہ بھی رہے. پھر حضرت نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک پراپر ایک اسائنمنٹ دینا, یعنی دشمن کو آپ صرف یہ نہیں کہ تلوار کے ذریعے ہی اس سے لڑیں, آپ ڈفرینٹ جو آپ کے ٹیکٹس ہیں وہ آپ یوز کریں, آپ اس کا اپنے دشمن کا مورال ڈاؤن کریں, جہاں جہاں اس کا ایگریمنٹ ہوا ہوا اس میں اس کو آپ ڈس ایگری کرنے کی کوشش کریں, ان کے الائز کو آپ توڑیں. یہ ساری اسٹریٹجیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف طریقوں سے استعمال کی, اور پھر یہ کہ الٹیمیٹلی تو اللہ تعالیٰ ہی نے آپ کو سکسیس یا ڈیفیٹ دینی ہوتی ہے, وہ دعا اللہ تعالیٰ سے ہی کرتے رہنا چاہیے, آپ کا جو ٹرسٹ ہے وہ اللہ تعالیٰ پر ہی رہنا چاہیے. پھر یہ کہ اس کا سب سے بڑا آؤٹ کم یہ ہے کہ دوبارہ مکہ والوں کو ہمت نہیں ہوئی کہ وہ مدینہ پر اٹیک کرے, یہ مکہ والوں کی لاسٹ اٹمپٹ تھی, اس کے بعد وہ دوبارہ مدینہ پر اٹیک کرنے کی پوزیشن میں نہیں آ سکے. پھر یہاں پر جو جیوز تھے جو اندر کھاتے سازی کرتے تھے وہ کھل کے سامنے آ گئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم کے مطابق ان کو پھر توریت کے مطابق سلوک کیا اور مدینہ سے باہر نکال دیا. لیکن عبداللہ بن عبی جو تھے یہ مطلب مدینہ میں ہی رہے, کیونکہ یہ اپیرنٹلی مسلمان ہی تھے. اب اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمانوں کے لیے بھی آزمائش رکھنی تھی.